وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. اللهم اغفر لكافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. حق بات ہی یا رب میرے خامِ سرکم ہو اس کے سوا لکھوں تو میرا ہاتھ قلم بات ہی یا رب میرے ایک عشق ندامت مہر رحمت کا سمندر برسے گبحت ابر کرم آنکھ تو نم ہو برسے گبحت ابر کرم آنکھ تو نم ہو حق بات ہی جب دست مبارک میں شفاعت کا لمحہ جب دست مبارک میں شفاعت کا لمحہ حق بات ہی ہاتھ قلم ہو
ابتداء سنة تمام قسمك حمد وسنة الله وحده لا شريك اسحق درود وسلام درود ورحمة برزات مقدس جلاب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابه کرام رضوان الله عليهم اجمعين جماعت جسم مقدس جماعت يمو براه راست دينش تعليم کر حاصل جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نش يهنز تربیت فرمو از خود نبي عليه الصلاة والسلام امی تربیت چھو نتیج کہ صحابہ کرامو کر دین اسلام کی سر بلندی اور ان کی بالا دستی خطر بے مثال قربانی پیش اللہ رب العالمین سب دیو خوش اور پن رضا مندی ہند کرن یمن متعلق اعلان قرآن مجید ساندر یہ تو ہو تم نے کیا بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تکر یہ فضیلت اور یمن متعلق بشارت بیان یموی صحابو اندر چھو جلیل و قدر صحابی گزرے امت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یمن اسم گرامی چھو عبداللہ بن عثمان بن عامر القرشی رضی اللہ تعالی کنیت ابو بکر لقب عتیق صدیق اسلام گڈنک خلیفہ راشد آج سوچ سوچ سابقون الاولون اندر اشرہ مبشرین گئی تیم دہ عظیم صحابی جلیل یمن جنت چ بشارت دل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آزاد مردوں اندر چھ گڑ اسلام قبول کرمت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسن اسلام قبول کرنک واقع ابن کثیر رحمہ اللہ علمت البدایت والنہایت سندر بروایت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ امت چ موج کرن بیان خرج ابو بکر يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان له صديقا في الجاهليه دراي اكي زمانه جاهليه قسمن پنس دوست سوت ملاقات کرنے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی دوست کوسوس دوسوس امت کو رہبر امت کو رہنما جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا ابا القاسم ان پت لگ پنس دوست سننی الملاقات سب دیو یا ابا القاسم اے ابا القاسم صلی اللہ علیہ وسلم ابا القاسم اس کنیت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فقدت من مجالس قومك واتهموك بالعيب لآبائها وأمهاتها أين أن يارا أين أن رفيق أبا القاسم صلى الله عليه وسلم بششوطي أكثر لمن غور هزر یعنی کہ اہم مجلس آسان
کیازی اپنی کون بار بار چھو غیر حضیر لبن مجلس اندر تم چھو تہی پیٹ الزام لگاون تہی چھو بر بلون تہندین آبا و اجداد متعلق یلی بوز یلی سماعت کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموس آپ تو ایشو میں غیر حضر لبن مجلس اندر مگر بوز ہے ابو بکر رضی اللہ تعالی انی رسول اللہ بسی رب سن رسول بسی رب سن پیغمبر ادعوک الاللہ بسی چک دعوت دیول سان ایمان اللہ تعالی سان ایمان مینس رسالت فلما فرق کلامه ابن کثیر کرن بیان یا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنی کلام نش فارق سب دے اسلم ابو بکر اسلام کر قبول ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی کہ سوال کرن ورو کت پوٹ کیازی بکر مشور بو سوچ یتس انگلیش اندر ونن چھ وین وائر وٹ وائی وچ ہوز ہاو یم سوال کرن ورو کر اسلام قبول ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی یلی واپس دائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو وما بين الاخشبين احد اكبر سرورا منه باسلام ابي بكر يتا خوشي يتا مسرت چمن زهميليم يتا خوشي تي يتا مسرت نيليم يل ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه من اسلام کو یہ فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسلام قبول کرن پت یخار لبن پت گو پنن بائن کن پنن رفیقن کن پنن دوستن کن پنن شفیقن کن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی بخاری کتاب الایمان پڑھ زو یڑے بریوایت انس رضی اللہ بیان کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه تہی مز ہیکن کان شخص توتام مومن اس یتام نس پنس بوئی سن خاطر تی پسند کرے یس پن خاطر پسند اگر اس پن خاطر خور کرو پسند رزر کرو پسند بلائی کرو پسند یہ گسو پسند کریں پنس بوئی سن خوتش یہ گسو پسند کریں پنس بوئی سن خوتش اس تعلیم اسلام اس تعلیم پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم یہ پن خاطر کریو پاس یہ کریو پنس بوئی سن خاطر پاس یہ کریو پنس رفیق سن خاطر پاس یہ کریو پنس شفیق سن خاطر پاس یہ کریو پنس دوست سن خاطر پسند کائنات کی بہترین خور لبن پت کائنات کی بہترین رزر لبن پت گو پنن دوستن کن ابو بکر صدیق اہل حدیث نوجوانوں آپ کے دلوں میں یہ درد ہونا چاہیے اگر تو توحید کی دولت سے توحید کی خور سے رب مالا مال کر تو ہمیں دلوں میں گئے درد آسے ان توحید کی رزرت خور سن گوز اللہ تعالی سانن یارن دوستن تی مالا مال گوبو بکر صدیق رضی اللہ پنن یارن نش پنن دوستن نش ایمن اندر عثمان بن عفان رضی اللہ طلحہ بن عبید اللہ زبیر بن عوام سعد بن ابی وقاص ایمن دیتا دعوت ها اصل یمن تو کول اسلام کو ان پر دعوت عثمان بن مزعون ابو عبیدہ
الجره عبد الرحمن بن عوف ابو سلمى بن عبد الاسد ارقم بن ارقم رضوان الله تعالى عليهم اجمعين اسلموا يموتوا الاسلام كله مگر دعوت دت ابو بكر الصديق زري بني ابو بكر رضي الله توي تي بني زري توحيد کی پیغام بنتا واتنا اسلام کی پیغام بنتا واتنا قران کی پیغام بنتا واتنا توي تي بني زري اجر عظیم دی توحید پروردگار ان شاء الله ام پکل مسلمان ہوں تعداد قریب 38 ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اصرار کر بحث کر پنی اسلامک تو پنی ایمانک اعلان حرم کعبس میں یا رسول اللہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یا ابا بکر انا کلیل اے ابو بکر رضی اللہ عنہ ونچ مسلمان کلیل تعداد اس من یارا ونچ مسلمان ان سے قوت حسن میں آنی یارا ونچ مسلمان ان سے طاقت حسن میں آنی رفیقہ تی شفیقہ ونچ اس کم تعداد اس من مگر ابو بکر رضی اللہ عنہ مسلسل اصرار کر تلحف نے دیو اجازت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعض کر ہے پنی یعنی اسلام و ایمان کا اعلان حرم کعبس میں یہ مسلسل اصرار کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت اول شو علماء کرن بیان اول خطیب دعا الى الله و الى الرسول ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ گو یہ میں امت گڑنک سو خطیب یہ لوکن اعلان یا دعوت دس ربس کن تجناب محمد رسول اللہ یہ بار بار اصرار کرن دس اجازت رسول اکرم وہ تھا میں کا اس کرن پن اسلام کا اعلان کرن پن امام کا اعلان وسار المشركون على ابي بكر وعلى المسلمين مشرکین اوپر زد کوب ابو بکر صدیق بے باقی مسلمانی اسوی دیوس شریف مار کی کو کی من اتبا بن ربیعہ خود سینے مبارک اس پر فرمان سے نوئے روئے مبارک اس تیوتا نوئے بے ہوش سب دیو ابو بکر صدیق اوے گشن موحدین یاد تھا توحید پرست یاد تھا دپن اساس مالس مز لیکت سارا لیکت ہوت نہیں کیا بلکی محلوائی دینیو چوب کی منز مار پیلت کرنے منز یاد رکھو اس کے لئے تیار ہونا ہو جب ابو بکر جیسی ہستی کو مار دیا گیا ابو بکر جیسی ہستی کو پیٹا گیا تو آپ کی اور میری حیثیت کیا ہے ابو بکر کے سامنے رضی اللہ تعالی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سب بے ہوش کبیر وائل ابوز تم آئے تمو بچو زور تمو بچو جان واتنو پنن گھر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حرمی کعبس مز مار کھن پتین شام وقت ہوش سمور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی گڑکے پر دریا اللہ ما قال رسول اللہ میرے مولوی بھی سری خاموش دو عجیب انسان اچھو یہ سننا ہوئی ہے اس نے لیں اس ونے اتا مار پیدا کرنا یہ شو منتے دن سے صاحب اتھار تو اسے ہم جواب سری بھی خاموش مولوی تو ہم روکن ماجو پرسو ما فعل رسول اللہ ایمین شفیق ترفیق پہنچ تر سب سے ہم تم کیا چوہاں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
ماجون والله ما لي علم بصاحبه قدر قسم رب العالمين سن مش معلوم كاتشو حال جن ساتي سن مش معلوم ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه ماجون اذهبي الى ام جميل فإني علم وجني أرقص أمي جميل أسنش تذكر معلوم كاشو حال جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أمي جميل أسنش أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه سزموج قي أمي جميل غابري أمي جميل كوت أذكر ما أعرف أبا بكر ولا محمد نزانم بأبو بكر رضي الله تعالى عنه نزانم بمحمد صلى الله عليه أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه اسم موجد جسمني طب نساء أمي جميل مكوت مغابر ميون دل تشون دل دل مطمئن سبدو مطمئن دعوت سون من دلن تشيت من اللقم صادق المصدوق جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم امباتي يلي اتمناني قلب بيلي وقمي جميل اس رضي الله عنه اس ترمس بكيو دراي امي جميل اس ابو بكر الصديق رضي الله عنه سزموج وطوات ابو بكر رضي الله عنه سزموج الأمي جميلة أبو بكر رضي الله عنه وش بيها أمي جميلة سجكتني والله إن قوما نعلو هذا منك لأهل فسق وكفر أبو بكر رضي الله عنه قسم شمي قابل كسر بسنة يمونو قلت سوت يظلم كر يمونو قلت سوت يزاد تيكر تم چھ فاسق تم چھ کافر تمن ہے ضرور بدل اللہ مسلمانو یہ وہ کس نے مسلمانن پر ظلم کرن یہ وہ کس نے مسلمانن سے زیادتی کرن مسلمان چھ قوت اسلوس کے حقوق تمن بدل ہے بدل ہے تمن پانے پروردگار ظالمو ظلم کرن والو زیادتی کرن والو مچھن چھو رب جلی تہندس ظلمس آس وقت قریبس من ان شاء اللہ خاتمہ تہندس جبرس آس وقت قریبس من خاتمہ تہند زیادتی آس وقت قریبس من خاتمہ ان شاء اللہ وانی لارجو ان ينتقم اللہ لك منه امی جمیل ونن ابو بکر رضی اللہ عنہ اس اصل حال وچھ اے ابو بکر زدرس نے پریشان مے شو امید یمن ظالمن ہے بدن پروردگار یہ تے ظالم آس نچن چانی زمین اس پٹھے چانی زمین اس پٹھے ظالم آس نچن گردش کر رب پانے ہے ظالم اس بدل پانے ہے جو میرا اس بدل اے ابو بکر چگز نہ مایوس چتھے جو امید چانی بدل ہے یمن ظالمن بدن پروردگار صدیق رضی اللہ عنہ اس اے امی جمیل یم قطعیان پگا تے کر میں کول کیا تے کر میں فی الحال من میں ما فعل رسول اللہ کیا حال چھو جناب محمد رسول اللہ امی جمیل رجوان میں صالم صالح اے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ تم چھو بالکل محفوظ خیرتو عافیت سارا ابو بکر رضی اللہ عنہ فرماوا فَإِنَّ لِلَّهِ عَلَيَّ أَلَّا أَذُوقَ طَعَامًا وَلَا أَشْرَبَ شَرَابًا أَوْ أَعْطِي رَسُولَ اللَّهِ اے امی جمیل قسم چھم اللہ تعالی سنا نہ چم تو تام کے نہ چم تو تام کے یو تام نہ ملاقات کر پنس دل کس قرارس پنن چشمن ہند شہجارس جناب محمد رسول اللہ
طرفہ دیت پن ماج سہارا بیے طرفہ دیت امی جمیلن سہارا واتون ابو بکر در خدمت رسول اللہ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نظر پہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کن فعقب علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقبله علیہ المسلم یہ حالت وچھ دت بوس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سمس روئے مبارک یہ مسلمان مجلس اندر بہن دوس زانو ادب تحت یم تے کھڑا یم تے بوس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سمس روئے مبارک ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سنزی حالت وچھ گئی قدر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یت سینن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی مین حالت وچھ انتہائی پریشان ابو بکر کا عرض بی ابی و امی تو اللہ میون مول موج قربان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ليس بي بعث الا ما نال الفاسق من وجهه من هاشم بن تقليف الملك بس بالكل كيف سوى هاشم تقليف رويس ودما خطم سينا مبارك بسمت يا رسول الله من هاشم نويم خربان سيد رويس بس شو رويس تقليف باقي شو من قه تقليف يا رسول الله اسلام ونم اشا سہل اشا آسان چوب دیا مار پیٹ کر لت سال دیوان مجرون ون ایجنٹ ون دپن ووت امریکہ پہ ووت برطانیہ پہ آج عرب تہ سوزن آج اجم تہ سوزن نہ حض نت وشنا گاڑی آسمانی نت وشا ڈریس آسمانی یوتام نوزن آ یہ اسلام ونون سہل یہ ایمان دعوت سہل تاسا بخل خال امتحان مضمت یہ ربن حوصلہ تو ہمت بڑھو
صاحبا ابو بكر محمد صلى الله عليه وسلم روايه تنانر چار ابو بكر صدیق رضي الله تعالى عنه وسيله رسول الله صلى الله عليه وسلم هجرت خاطره ابو بكر صدیق رضي الله تعالى عنه سفره يل سفر درای گهش برونکین گهش پایکین گهش دشن طرف گهش کھوڑے طرف گردش کرن ابو بکر رضي الله ابو بکر ایسا کیوں کبھی آگے کبھی پیچھے کبھی دائیں کبھی بائیں معاملہ کیا ہے ابو بکر رضي الله تعالى عنه دپن مش دشمنان نش خاطر تم گس نو تو حملہ کر یتھ پوینٹ کین چھ گسن دپن چھ بروکین کرن حملہ بروکین چھ دپن کھوڑ کین کرن حملہ کھوڑ کین چھ دپن دشمن کین کرن حملہ او اس گردش کر گئے بروکین کرن گئے پوینٹ کین کرن گئے دشمن کرن گئے کھوڑ کرن اس دپن ایک طرف دشمن حملہ کر گئے ہم نے گس گسن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تو گس صحیح سالم روزن یا رسول اللہ گار سور پہ جانے کے بعد انسان کے ذہن میں سیرت کا یہ واقعہ تازہ ہو جاتا اس بار مجھے موقع نہ ملا گار میں چڑھنے کا لیکن مرکز اس بھی ہے یہ واقعہ ہوں میں تازہ ذہن سیرت یہ گارس من سائی دشت صاحب سراقہ بن مالک یہ مجھ تلاش اس میں درے لیتے ہیں انہی ورو اس کی کفار تلاش اس میں درے لیتے ہیں گار سور اس نزدیک ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے عرض کر اگر حض عمر بنن خورن کن وچ یم لگن اس یا رسول اللہ پریشانی ہوگا اللہ اگر حض عمر بنن خورن کن وچ یمن بیس کن نظر اس کیا کرو یا رسول اللہ میرا سچن بن ذات گم میرا سچن بن پان گم بچھو زبن تو اگر چھو روزن صحیح سالم ابو بکر صدیق پریشان گو وچو کانی کلی بارو چی شخصی پرس بنا لڑی گارس مز پریشان رب شو عرش مجید پر آئی کریمہ کرن بس اے گارس مز لمحہ بسر کرن وار اے گارس مز پنی لمحہ گزارن وار لا تحزن ان اللہ معنا ایمن دون کیا دام یمن روش کرن مولا سے رب یمن دون کیا غم یمن حفاظت کرن مولا سے رب یمن دون پیزا غم کر یمن نگہبان ناس رب اللہ تعالیٰ کری آئے کریم نازل اتمنانی قلب میلو ابو بکر صدیق لا تحزن ان اللہ معنا مکی دور مدنی دور ہجرت کا سفر گزوا مکمل وفاداری ہم ثبوت یہ صاحب جریر رضی اللہ تعالی عنہ پیش کر واقع معراج آج تک ساری ہوئی بوز یہ معراج کو رسول اکرم قرآن مجید چھو بڑھ مٹ سو بڑھ موجز اس دنا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سن کو بڑھ موجز اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عنایت کو سو بڑھ قرآن مجید قرآن مجید کی عینی موجز بندس دویم بڑھ موجز دنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبا میراج یہ اسمان سفر کرنا ہونا آئی مسجد حرام پہ مسجد اقصاستان سفر کرنا ہونا آئی یہ جنت جہنم سفر کرنا ہونا آئی محمد رسول اللہ قرآن مجید کی موجز بد ساری خود بڑھ موجزی سے عنایت آو کرنا رسول اللہ یہ واقعی میراج اصل مسلمان بوزن یک نرزن بعض ضعیف اعتقاد مسلمان مرتب سر دے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعویٰ پر باوس بیراج کر رہا ہوں کہ ضعیف اعتقاد مسلمان سر دے مرتب کی کچھ ممکن ہے یہ امپوسیبل ان ویز کے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بلا تعامل دعوی معراج تصدیق کریں یہ کفار گسن دپن یہی چھ موقع ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وسط محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درمیان دوری تراؤنچ اوہی گس کائی دینن اوہی گس کائی دینن اور یہ کائی دینن مانن ہوئی ایسا ریایا اوہی گس
أميرس تم معمورس درميان رشت عن نوية تقاسم بنس أميرس بلغس بروس آسر بنس قايرس بلغس اعتماد آسر أمسند الصداقة بلغس اعتماد آسر أمسند القت بلغس دير مطمئن آسر أميرا معمورس درميان دي سوهي رشت آسر أسير صدر صاحب آسر دفن أتا وانا نعيد مشا باسن هلوالي بون انسلطا أميرا معمور سوهي شروع كي آسر يمو دب أي شموك يمن دون درميان خاص تراؤ أي شموك يمن زد بانوين أكس أكنش دور كاروك آيو بو بكر الصديق رضي الله عنه وشو قد قول بول آس سوال انغاز كيا وز أيو بو بكر اگر كان شخص يه دعوت كاري مسجد حرام پر بوز بو مسجد اقصاص مسجد اقصاص پر خلو ستن اسمان اور يو سوري سفر پر میں انسي گالس غير دراؤس مانگل کرن تھا پیوس الزار کرن واپس ہو تو سوال تل شروع نہیں الزار کرن تے میں کوئی سفر کرے دشا ممکن اوش کے توار اس ان دے فل کا پن ائے اوش کے توار اس مزور نے سوری سفر دشا ممکن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا پن عقل چھنی مان خطر تیار یہ کیوں چھ ممکن مسجد حرام پہ کے کا مسجد اقصا سفر اب کے سفر اسمان و سفر اور یہ سوری سفر کر اوش کے توار اس دشا ممکن یہ مطلب یہ ہے چھ ممکن دبس یوں شی دعوت کرم چون یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم چو اعتماد کر رہے بروس تک مانا کون فیڈنس کر رہے دبنا کیا کیشی من محمد صلی اللہ علیہ وسلم دل چو ممتے اللہ اگر یہ ورم چون یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دل چو ابا بکر ورم یہ چو حق یہ چو صداقت یہ چو بزر يقول محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم امام حاكم انه بروايه عائشه الصديقه رضي الله عنها ابو بكر الصديق رضي الله عنه فرمو بشس ان قد زاد ما قابل يقين قتن من تصديق كرم ان قد زاد ما قابل يقين قتن من تصديق كرم بس كمان قتن دكون مشمول الصبح في محمد صلى الله عليه وسلم جبرائيل جبرائيل تسند من جشم وچن مگر محمد صلى الله عليه وسلم شبه ورم جبرائيل آب بسوز تصديق دارم بسوز دفن محمد و رسول الله صلى الله عليه وسلم جبرائيل آب بسوز دفن جبرائيل آب دم شو دفن جبرائيل دراو بسوز تصديق دارم جبرائيل دراو ان قد ناقابل ناقابل يقين قتل بسوز دفن تصديق دارم صبح و شام اسمان پر انوائن وحي و بسوز تصديق دارم اچھن قطعي بکرنا ان واقع تصديق يلي ولد شميون يا محمد صلى الله عليه وسلم دل شو ابو بكر الصديق صلى الله عليه وسلم بزيور شو صادق المصدوق شو ميون يا محمد رسول الله يا ابو بكر يا ما كل شام کو دے اسلام آباد کے گاؤں میں کہہ رہا تھا آج بھی اگر ابو بکر جیسا کوئی نوجوان پیدا ہوتا آج بھی ابو بکر جیسے سو نوجوان پیدا ہوتے تو انقلاب آتا ریولوشن آتا مسلمانوں کی حالت یہ نہ رکھتی اگر ابو بکر جیسا ایمان والا کوئی پیدا ہوتا اس امت میں آج ابو بکر نام کے ہزاروں نوجوان تو موجود ہے مگر ابو بکر صدیق جیسا کوئی موجود نہیں ہے رضی اللہ تعالی یہ الگ بات ہے کچھ لوگ ابو بکر کے بارے میں زبان درازی کرتے ہیں یہ الگ بات ہے کچھ لوگ ابو بکر کے بارے میں چرب زبانی استعمال کرتے ہیں وہ بھی یہ بات اپنے دل کے کانوں سے سن لے یس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس متعلق چرب زبانی استعمال کرے تم سن تعلق چھو اہل سنت و جماعت ست سچن امتی محمد رسول اللہ فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں شی جنت اس من زوزیر میں اس دنیا اس من زوزیر دنیا ایک زوزیر اگو عمر بیگو ابو بکر رضی اللہ تعالی جنت ایک زوزیر اگو جبرائیل بیگو میکائیل علیہ السلام ابو بکر کے بارے میں چرب زبانی استعمال کر رہے گا ان بور اس وقت بکر وہ اس کے ہم صاحبن رائے زانن ابو بکر صدیق رضی اللہ آج شدہ پن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ من چین خلافت علی رضی اللہ عنہ اس عمر رضی اللہ عنہ رکھو پانس سوٹ کیا جو عمر اس
بڑ قوت وول تم سند قوت استعمال کر چین خلافت علی رضی اللہ عنہ بے کرن زیادتی فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فاطمہ تکلیف واقعو تم وقت تکلیف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر وقت فاطمہ تکلیف رضی اللہ عنہ ابو بکر رضی اللہ عنہ وقت فاطمہ رضی اللہ عنہ تکلیف ان پر تو تم وقت تکلیف محمد رسول اللہ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر اس کا ایمان اس پر محمد رسول اللہ پر انتقال صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر من چھ ایمان اس اک نو زو دے ایسے بھی بہت سارے جو ایسی راہ وہ دل کے کانوں سے سن لے ان کا تعلق مسلمانوں سے نہیں ہے انہیں مسلمانوں کے ساتھ سے جوڑنے کی کوشش مت کرو انہیں اہل سنت والجماعت کے ساتھ جوڑنے کی کوشش مت کرو تو چھنا ونن عربس کیا ہو یم کیا اس دشمنی ہمن سکتے مولے ہوان یمن سکتے مولے ہوان یمن کیا ہو یمن کیا اس پر عقلت آوان عرب کے لوگ سعودیہ عربیہ کے لوگ مملکت کے لوگ ہر معاملے میں کمپرومائز کر سکتے لیکن دین کے معاملے میں وہ کمپرومائز نہیں کرتے ابو بکر کے معاملے میں وہ کمپرومائز نہیں کرتے عمر کے معاملے میں وہ کمپرومائز نہیں کرتے اس بار ہمیں بھی ان کے ساتھ بات کرنے کا موقع ملا ہم نے ان سے کہا آپ مسلم ممالک کے ساتھ رشتہ استوار کیوں نہیں کرتے تم تو بس کرو مگر ابو بکر سے گالی گلوچ اس کے ساتھ ہمارا رشتہ استوار نہیں ہو سکتا اس کے ساتھ ہمارا رشتہ مضبوط نہیں ہو سکتا عمر کے ساتھ جو چرب زبان استعمال کرے گا عمر کے خلاف جو چرب زبان استعمال کرے گا رضی اللہ عنہ اس کے ساتھ ہمارا رشتہ قائم نہیں ہو سکتا ہر معاملے میں وہ کمپرومائز کرنے کو تیار ہے لیکن اسلام کے معاملے میں حضور کے معاملے میں حضور کے صحابہ کے معاملے میں امہات المؤمنین کے معاملے میں ہم لوگ کمپرومائز نہیں کریں گے اور کریں تو دس ہو نیس یہ چھوڑی زبان چلاون پیرن پر کس کس خدویرن پر کس کس دبن خرابی کرنی سعودی عربیان تنی کر خرابی تن کر خرابی سبس ملاوٹا کرن بادسوز کے اوڑہان ہمیش کے اوڑہان ہمیش کے اوڑہان یہ پہ آپ تھی اس میں یتھی واپ تتھی ناو یہ تی ریحت تتھی ڈکر پرستی عادت لیکن ان کا وہ عادت نہیں ہے ان کی وہ حیبت نہیں ہے وہ ہر معاملے میں کمپرومائز کریں گے لیکن اسلام کے معاملے میں نہیں اور مسلمان کسی ایمان جو ابو بکر کو گالی دے جو عمر کو گالی دے اس کے ساتھ ہمارا رشتہ کیا یہ سن کائی دن کے بعد یہ ساتھ دن کتے تھی معاملہ آسان دن یہ مداخلت کی دی ارے میں کیا مداخلت کی دی دین کے ساتھ ان کا کون ستا اسلام کے ساتھ ان کا کون ستا یہ مسلمان ہے ہی نہیں جو ہمارے ابو بکر کو گالی دے جو عمر کو گالی دے جو عائشہ کو گالی دے جو امہات المؤمنین کو گالی دے اس کے ساتھ ہمارا کیا تعلق ابھی میں رستے میں آ کے پڑھ رہا تھا ہمارے صحابہ کے بارے میں کیا کہتا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ چلے تھے دپن یوز بدکار نہ وہ زبیر اللہ نہ وہ زبیر اللہ ان کے ساتھ میرا رشتہ قائم ہو سکتا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سبحانہ وتعالیٰ کہتا ہے انچور ایمان مشکتا عمر رضی اللہ عنہ سبحانہ وتعالیٰ کہتا عمر پھر نار نعوذ باللہ ان کے ساتھ میرا کیا رشتہ کون سا رشتہ آپ ان کے ساتھ چاہتے ہیں کون سا اتحاد ان کے ساتھ چاہتے ہیں کون سا برادرہڈ ان کے ساتھ چاہتے ہیں سوچتے ہیں تحیہ مبارک اچھو یک اتحاد مبارک ہمیں ایسا اتحاد نہیں چاہتے اچھو سو اتحاد ضرورت یہ تن پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان پتہ آسن سانی چشمہ ہنگاش ابو بکر صدیق تن پر فاروق اعظم رضی اللہ تن پر عثمان بن عفان رضی اللہ تن پر علی رضی اللہ تعالی تن پر اشرائے مبشرین تن پر اشرائے مبشرین تن پر بدری صحابہ احدی صحابہ یہ تن پر ان کے صحابہ نوز بین تو رجوان اس پر ان صحابہ موجود اس یہ صحابہ نوز کے تاغری درج ایسا کہ بار صحابہ سرگار صحابہ جہاں پہ ایسا کچھ معاملہ وہاں پہ اتحاد ہوگا وہاں پہ برادرہڈ ہوگا جیسا برادرہڈ آپ چاہتے ہو جیسا اتحاد آپ چاہتے ہو اتحاد کہے مبارک اچھو یوں اتحاد ضرورت ابو بکر صدیق رضی اللہ ان کو زیادہ ناقابل یقین کتن ہوں شیز کو تصدیق کا مش رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسمان و صبحی مش سن مش مزاج جبرائیل مگر انجینئر الزبیر درکشا جناب محمد رسول اللہ ابو بکر شد دل اس مزدل انجا
فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرن بیان أکس موقع پر دوں میں کھڑ کر ابو بکر صدیق رضی اللہ پانوئی وہ جھگڑا ہے جھگڑ کیا تیز کلوئے کی گئے أکس مسل سے ابو بکر رضی اللہ عنہ درائی پر نگارا کیا وقت گزرن پتائے واپس مجھے کیا ہوئے تھی اے عمر میش دم کی می کر ماں مگر یارا اس پیس دپان میں دوری اتا ہوں کی اس پیس دپان میں ایک سکتی دور روزن کی ہے ہمارا دی اللہ تعالیٰ عنہ کرم بیان میں اسے ابو بکر بکر ایم ماں کی بی مجھے ابو بکر ایم ماں کی میں کوئی بی آرز بکر ایم ماں بی مجھے ایم ماں کی میں تو بکر ایم ماں چشمو بول اوش ابو بکر صدیق رضی اللہ وہ در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرک عمر است میں درمیان دی کھٹکھٹ یا رسول اللہ تیز کلانی گئے پانوئے ونی حض مجھ میں تریت تھی عمر رضی اللہ مسلمہ تھی مگر تریت تھی مجھ کی مدد باوجود چھو عمر میں روز گیا سن یہ بود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو پھر پھر انہوں عمر میش رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر آن اے عمر اے عمر تشکر معلوم ابو بکر خوش یہ مش نشتی مدعوت تن گوس تن کرو سما کت پور کیا ابو بکر چھو وقت سے یا ین میں انس دعوت دیت ان کو کوہن سوا ان کو کوہن سوا ین میں ساری دل دکھو ابو بکر چھو سوی نیون دل روچ ین میں صفار ناو نیت گوس ابو بکر چھو سو یس امیر کتاو یس ابو بکر اس کے نارو ان کو نارو اس محمد رسول اللہ یلی عمر رضی اللہ عنہ بوز عمر رضی اللہ عنہ چشم روچ کر زار پار کر یارا میں چھ گلتی بوش اس میں عذرت کر بوش اس پنی جائے شرمن میں کر سما ابو بکر صدیق مرکی مگر عمر رضی اللہ عنہ مرکی مگر ابو بکر صدیق ایشو لول ایشو کیلبر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دعائے تبوک کا واقعی عمر دکن رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں کوئی مشور دوش ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ میں برہم گھر سانے تاکہ مشور آسی ایشو میں برہم گھر سانے آج دن دبائی نس برہم گرسن کی ہے بان گریو نصف مال ہے عمر رضی اللہ عنہ نصف مال ہے قرن پیج در خدمت رسول اللہ عمر رضی اللہ عنہ دبائی مشکر پر نجائی اتمنان ہے بس دبائی آج دست میں ابو بکر صدیق رو یا ابو بکر صدیق آر امی من سورے گریو مال ہے سورے انہوں گریو مال غالبا نشہ زعید کی نشہ حسن در جیس لیوائے یا درائی گئی کوئی من اے بابا جان درائی وقت من آن کوری راوس مگر خلوین جائے چھ سچن سیتن یو سچن تینیم باز در خدمت رسول اکرم بوئت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے ابو بکر سائلو ان مال عمر رضی اللہ عنہ من نصف مال عثمان ان تحقون رضی اللہ تعالی تکے انت ابو بکر صدیق در امیمی اوس میون سوری یا رسول اللہ گر کیا تو آیاد شی بات کو مشو یقین بروس پس یہ آسی پنیس ربس پہ رب چھو کے پنیس بندس راو اشید اپن سیونگ بس آسن ایل آئی سی بس آسن انشورنس بس آسن ناز اگزن گو کے ایمن شنے لے تاون قرآن کی پاران ومہ من دابتن پل ارض الا علی اللہ رید قوها ونچن انسان آسن روی زمین اس پر آمد ونچن معصوم بچن آسن روی زمین اس پر قدم کتھنی ان معصوم بچی شن روی زمین اس پر آسن قدم کتھنی منشی ماجی کی شکمس مزے آسن ان مش اگے رزق مقرر کرن حضرت رب مگر اشو رزق کو بابت اشو من کپے میرا سیز نا زانی کٹ لہذا تیر چھ منشو نا ستاون ال ائی سی ستاون می پائپ ستاون یہاں اسلامس مقاید میں مگر سکیورٹی دی شی اشنا انس پانس باٹل سمجھن زالے پہم چارا سمجھن زالے پہم دبل اسلام چھ مقاید پاک چیزس مگر سکیورٹی کی شی تھاون انس مقام سن دو دکان سن دو یہ کیا اس پشرا ہوا ہس پر بھاری علائی سی وال دی میت میں اقوال دی اگر نگر دکان اور نقصان چو درسن از بان چس کرو اب سن کارو سوری بھاری میت میں پستر انشور میں سے یہ کش کیا یہ کش کیا یہ سنس علاق اسم سہلا بہت یہ من نقصان ہی ہوس مقام سنہ پریم پہم روتنے ہوئے داکہ جو تک لائبیت تک خوش سوکی بھاری سہلا سے اشنا یک کردار عزیز پوسا آسا مال آسا ڈالر آسا دینار تے درہم آسا تیل چھو اس مطمئن آسا یعنی دوست آسا بھی چانس مطمئن چھو سوئی ہوا سوئی ہو چھوڑا دوست آسا
ییٚمِس پونٛسہٕ چھِ چَنٛدَس سُہ چھُ رۄبَس رٲز پلاما دپان وٕچھو أمۍ سٕنٛدِس ریٖزکَس منٛز اوس وٕنہِ اکھ دۄد گِلاس رۄبَے